मैं अहमद उबकर हूँ। आप सोशल मीडिया के ऊपर मेरा फेसबुक और यूट्यूब पेज देख रहे हैं। इस वक्त जो मुल्क भर में सिचुएशन है, खान साहब जिस तरह से एक ख़ास तरह की सूरत हाल है पॉलिटिक्स में, और उस पर बहुत सटपटा गए हैं और बड़े रद्द अमल की कैफियत में हैं। चूँकि एक मामला चल रहा है मुल्क की सियासत में -1 का। एक बार फिर हमने बहुत दफ़ा देखा है पाकिस्तान की तारीख़ में बहुत सारी क़यादतें -1 का शिकार हुई हैं। इसके पीछे कौन होता है, किसकी मर्ज़ी होती है, कौम का बच्चा बच्चा अब इस हकीकत को जानता है। लेकिन जिस तरह का रद्द अमल इमरान खान साहब दे रहे हैं, शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में -1 के फार्मूले के सामने इस तरह से आगे आकर फ्रंट से किसी ने इसको चैलेंज नहीं किया। आज मुल्क भर में खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी। बहुत ज़बरदस्त मनाजिर और रद्द अमल हमने देखा है। इस वक्त मैं लिबर्टी चौक में मौजूद था। ये सारा जलसा मैंने कवर किया, इसको देखा है। यहाँ पर बूढ़े थे, बच्चे थे, नौजवान थे, बुज़ुर्ग थे, छोटे बच्चे थे, सबके जज्बात देखे हैं, कुछ से बात भी की है। तो अब की बार पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को जिस कौम से, जिन लोगों से, जिस नुक्ता नज़र से सामना हुआ है, ये लोग वाक़ईतन एक डिफरेंट सोच रखते हैं और इस तरह के फैसलों को ये ग्राउंड में निकल कर चैलेंज करेंगे और कल को बैलेट बॉक्स के ज़रिए इसको मुस्तरद भी करेंगे। बहरहाल आने वाला कल क्या है, टाइम इज़ द बेस्ट जज। अवाम भी बेस्ट जज हैं, वो अपना रद्द अमल देंगे। सीनियर सहाफ़ी मेरे साथ मौजूद हैं, जनाब साकिब खरल साहब। उनसे मैं जानने की कोशिश करता हूं कि उन्होंने आज यहाँ पर क्या देखा है और जो खुसूसन पाकिस्तान की कौमी पॉलिटिक्स में जो कुक हो रहा है इमरान खान के ख़िलाफ़, उसकी बाज़गश्त क्या है और उसकी नई मंजिल या नया मोड़ सूरत हाल ने किस तरह से मुड़ना है। जी राय साहब। अहमद बकूर भाई, सबसे पहले तो आपने भी आज मनाजिर देखे कि इनक्रेडिबल काइंड ऑफ एटमॉस्फेयर था यहाँ पे। और जिस तरह आप पहले फरमा रहे थे कि एक वाहिद इदारा या मुख्तदिर हल्के जिनके लिए ज़रा थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, उसकी बात बच्चा बच्चा कर रहा है। मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड किए हैं जो 18 साल से कम लोग थे। आज मेरा फोकस वो लोग थे। आई वांटेड टू स्पीक टू देम कि यार आप लोग क्या कर रहे हैं, यू आर नॉट इवन 18 येट, आप लोग वोट डाल नहीं सकते। और वही बात मुझे इमरान खान साहब की याद आती रही कि मेरा वोटर भी छोटा है। उस टाइम पे छोटा वोटर था, उसने 18 में अपना कारनामा अंजाम दे दिया था। उसने 18 में तहरीक इंसाफ को जितवा दिया। अब ये जो वोटर साथ खड़ा हुआ है, इमेजिन कीजिए कि 12-14 साल का बच्चा एंटी स्टैब्लिशमेंट बात करे और वो कहे जी स्टैब्लिशमेंट कौन होती है कि हमारे वोट की ताकत से आए वज़ीर आज़म को घर भेजने वाली। स्टैब्लिशमेंट कौन होती है कि हमें कौन बताएगा कि कौन चोर है और कौन चोर नहीं है। स्टैब्लिशमेंट कौन होती है कि हमारे मुल्क के वो फैसले जिसके आइन प्रोविजन देता है, जो मुल्क की इलेक्टेड लोग हैं, मुल्क में वो लोग करते हैं जो फैसले। स्टैब्लिशमेंट कौन होती है उन फैसलों में इंटरवीन करने वाली। और यकीन मानिए टू माई वंडर्स, जिसमें मैं हैरान परेशान था कि 12 साल, 14 साल, 15 साल के बच्चे इस्टेब्लिशमेंट के रोल पे बात करते हैं और उनको पता है कि आइन के ताबे लोग आइन तोड़ते हैं बार बार और फिर उस आइन तोड़ने को सैबोटाज करने को जस्टिफाई किया जाता है। और यहाँ पे आज 18 साल से ऊपर के लोग या जो ज़रा थोड़े बुज़ुर्ग लोग हैं, वो ये तमाम डिस्कशन करें तो समझ आता है कि उन्होंने सारी अतवार चढ़ाओ सियासत के और माशाल्लाह आते जाते और वो सारा कुछ देखा हुआ है। लेकिन वो बच्चे जिनकी उम्र 12-15 साल है, वो भी आज एक ही रद्द-ए-अमल दे रहे हैं, एक ही बात कर रहे हैं। और इसका क्रेडिट मैं तो स्टार्ट से कहता हूँ कि पोलिटिसाइज़ करने या पॉलिटिकल अवेयरनेस देने का पाकिस्तान में क्रेडिट सिर्फ एक बंदे को जाता है, उसका नाम इमरान खान है, और एक जमात को जाता है, उसका नाम तहरीक इंसाफ है। अब आके थोड़ा सा मज़ीद अवेयरनेस जो दे दी है, उसका क्रेडिट मैं एस्टैब्लिशमेंट को दूंगा, क्योंकि वो चीज़ें भी अंडर डिस्कशन आ गई कि जो पहले कभी आप और मैं भी डिस्कस नहीं कर सकते थे। हमें भी उसमें बहुत सारे बैरियर्स होते थे हमारे इदारों की जानिब से, ऑर्गेनाइजेशंस की जानिब से, और फिर सोशल नॉर्म या हमारा सोशल कल्चर ऐसा था कि आप कुछ भी डिस्कस कर लीजिए, आप एस्टैब्लिशमेंट को डिस्कस नहीं कर सकते थे। अब बच्चा बच्चा वो डिस्कस कर रहा है। और वही जिस तरह हमारे सीनियर हमारे भाई हैं इमरान रियाज साहब, वो कहा करते हैं कि लोग सवाल पूछते हैं। अब लोग सवाल पूछ रहे हैं और आपको जवाब देना पड़ेगा। अच्छा राय साहब, ये जो आज गुजरांवाला का जलसा था, मुझे याद है मियां नवाज शरीफ साहब ने भी PDM के प्लेटफॉर्म से यहाँ से जिस तरह लोगों के नाम लिए थे, जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए थे, वो अपनी तहरीक को नेक्स्ट लेवल पे ले गए थे। तो आज, हाँ जी, मुझे क्यों निकाला, और उनके नाम भी लिए थे। आज हम भी एक्सपेक्ट कर रहे थे बतौर सियासी तालिब इल्म के इमरान खान साहब यहाँ से एक नई सिमत मोड़ेंगे और किसी बड़ा ऐलान करेंगे, अपनी तहरीक को एक नया रंग और रूप देंगे। तो वो आज शायद देखने में नहीं आया। तो खान साहब एक कदम आगे और 4 कदम पीछे की जो पॉलिसी है, उससे वो क्या सिग्नलिंग कर रहे हैं मुख्तलिफ इदारों के साथ? उसमें एक ही सिग्नल है बार बार, और सिग्नल है इलेक्शन का। मैं इस पे पहले भी आपसे पहले भी कुछ दोस्त बात कर रहे थे, मैं तब भी कह रहा था, अभी तब खान साहब की स्पीच स्टार्ट भी नहीं हुई थी, तो मैं तब भी ये कह रहा था कि कोई लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं आएगी, कोई भी नई स्ट्रैटेजी या नई हिकमत अमली आज खान साहब नहीं देंगे। उसकी वजह बड़ी मोटी सी, अहमद भाई, आप ज़रा देखिए कि पूरा मुल्क सैलाब में डूबा पड़ा है।
آپ کوئی بھی اس طرح کا بڑا ڈیسیجن یا بڑا سٹیپ اگر لے لیتے ہیں آج آ کے، تو بہت سارے لوگ جو درد دل رکھنے والے لوگ ہیں وہ آپ کے اس اسٹریٹجی کے اوپر کویسچن مارک لگا دیں گے کہ یار ملک ڈوبا پڑا ہے، پوری دنیا آپ کو آپ پکار رہے ہو ہیلپ کے لیے اور آپ پولیٹیکل موومنٹ کو ایک نئی ڈائریکشن دے کے اس طرف لے کے جا رہے ہو۔ یہی وجہ ہے کہ الیکشن کے مطالبے کے اندر بھی آپ کو پہلے جیسی شدت نظر نہیں آ رہی، مہینہ 2 مہینے آرام سے پڑھنے ہیں اس کے اندر آگے۔ سیکنڈ ایک فیکٹر جو بڑا فیکٹر ہے جس کو ہم سب اگنور کر رہے ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب کا ہے۔ جس طرح مسلم لیگ نون پہلے مقتدر حلقوں میں یہ چورن بیچتی رہی کہ جی سرویز آ رہے ہیں کہ عمران خان فلاپ ہو گیا، سرویز یہ آ رہے ہیں کہ عمران خان اچھا حکمران نہیں ہے، اور وہ بار بار کوٹ کیے جاتے رہے۔ اب وہی ہماری مسلم لیگ نون اور وہی لوگ جو ہیں میری اطلاعات کے مطابق وہ یہ چورن بیچ رہے ہیں کہ جی اگر نواز شریف صاحب واپس آ جائیں تو عمران خان کی ہر دن بڑھتی ہوئی مقبولیت کو وہ ٹکر دے سکتے ہیں، شہباز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان زرداری صاحب تو وہ ٹکر نہیں دے سکتے۔ سو اب وہ چورن بیچنے کی گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے، اس گراؤنڈ کی بیسک ریکوائرمنٹس یا جو شرطیں شرائطیں رکھی گئی ہیں اس میں پنجاب بھی ہے کہ ہماری ہوم گراؤنڈ میں واپس کی جائے، حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے، اس کے بعد نواز شریف صاحب واپس آئیں تو وہ اتنے بڑے جلسے جلوس کر کے دکھا سکتے ہیں کہ جس سے عمران خان صاحب کے بڑھتے ہوئے پولیٹیکل انفلوئنس کو تھوڑا سا، وہ جس پر پنجابی میں کہتے ہیں، تھوڑا سا ڈکا لگے گا، ورنہ عمران خان از کنٹرولبل رائٹ ناؤ۔ اچھا سر، پنجاب کی حکومت کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی کام ہو رہا ہے، اب تو عمران خان صاحب نے بھی مسٹر ایکس وائی زیڈ کی بات کر دی ہے، تو یہ پریکٹیکلی صورتحال کیا ہے اس وقت؟ آپ لاہور میں موجود ہوتے ہیں، یہ صوبائی کیپٹل ہے، آپ پنجاب اسمبلی کو بہت قریب سے کور کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو حالات اس طرف جا رہے ہیں؟ بالکل جا رہے ہیں، اور میں نے تو آئی تھنک سب سے پہلے میں نے اس پہ شور مچایا تھا، آج سے 10-12 دن پہلے شور مچا دیا تھا کہ جی پنجاب میں تبدیلی پہ کام کرنا سٹارٹ کر دیا گیا ہے۔ اس میں اب اس دفعہ انٹرسٹنگ سچویشن یہ ہے کہ اس دفعہ فلور کراسنگ تو پاسبل نہیں رہی، کورٹ آرڈرز کے بعد جو فلور کراس کرے گا وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا اور اس حلقے میں دوبارہ الیکشن ہو جائے گا۔ اب اس میں ایک صورتحال ہے، اور وہ ایک صورتحال ہے ریزائن، اور اس میں جو میری اب تک کی اطلاعات ہیں مسلم لیگ کاف کے کچھ لوگ ہیں اس طرح کے کہ جن کو کنونس کیا جا رہا ہے یا جن کا کچھ معاملات چل رہے ہیں کہ وہ ریزائن کر دیں تو نمبر گیم مسلم لیگ نون کے حق میں اوپر چلی جائے اور حمزہ شہباز صاحب کو وزیر اعلیٰ بنا لیا جائے۔ لیکن اس میں میرا سیکنڈ انالیسس یا میرے سیکنڈ اوپینین اس میں یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب یہ بھی چاہتے ہوں کہ جاتی بہار ہے، 2-4 مہینے کی گورنمنٹ ہے، اس میں میکسیمم جو میرے ایم پی ایز 8-9 ایم پی ایز ہیں ان کو میکسیمم کو پورٹ فولیوز دلوا لیے جائیں۔ تو پورٹ فولیوز دلوانے کے لیے بھی ایک طرف سے یہ افواہ بھی اڑائی جا سکتی ہے، خبر فیڈ کی جا سکتی ہے کہ جی کاف لیگ کے ایم پی ایز چھوڑ کے جانے لگے ہیں، کیونکہ ان کے پاس تو اس ٹائم صرف وزارت اعلیٰ ہے، اور وہ آئی تھنک وزارت اعلیٰ سے آگے کاف لیگ کو چاہیے بھی کیا تھا۔ لیکن کچھ حلقوں میں یہ بھی کوٹ کیا جا رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب چاہتے ہیں کہ 2-4-5 وزیر اور بنا لے جائیں۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ جو شخص اپنے خاندان میں مائنس ہو چکا ہو، میں چودھری شجاع صاحب کی بات کر رہا ہوں، کیا اس وقت کاف لیگ کے 8-10 ارکان ان کے ارد گرد بیٹھنا پسند کریں گے کہ وہ ان کے فیصلے کریں؟ اچھا دیکھیے نا، ان میں 2 ایم پی ایز تو وہ ہیں جو چیمہ صاحب کے نیچے ایم پی ہیں بہاولپور سے، وہ تو مجھے لگتا ہے کہ 2 کہ وہ پرویز الہی صاحب کے بہت قریبی لوگ ہیں۔ ایک باسمہ ریاض صاحب ہے منڈی بہاؤدین سے، وہ بھانجی ہیں شجاعت صاحب کی، سگی بھانجی ہیں، اور اسی طرح وہ پرویز الہی صاحب کی سالی کی بیٹی ہوئی۔ سو اس طرح کر کے یہ جو 9-10 ایم پی ایز ہیں نا سارے کاف لیگ کے، یہ بڑے کلوزلی نیٹڈ لوگ ہیں، ان کا جتنا تعلق پرویز الہی صاحب سے اتنا ہی تعلق اور اتنی ہی عزت شجاعت صاحب سے بھی ہے۔ اب اس میں بارٹر یہ ہو سکتا ہے کہ، اور بینڈ آف دا ڈے میں تو یہ کہتا ہوں کہ پرویز الہی اور شجاعت حسین صاحب اتنے وہ مہذب خاندان یا اتنے رکھ رکھاؤ والے خاندان سے آتے ہیں کہ ایک دفعہ جب سارے اکٹھے بیٹھ جائیں گے نا تو بہت سارے شکوے شکایتیں ختم بھی ہو جائیں گی، اقتدار بہت پیچھے رہ جائے گا، اگلے اقتدار کی پلاننگ سٹارٹ ہو جائے گی۔ اچھا بس ایک مختصر کمنٹ چاہ رہا ہوں کہ ضمنی الیکشن جو قومی اسمبلی کی سیٹوں پر تھا وہ ملتوی ہو چکا ہے، تو ان میں بہت سارے حلقے ایسے ہیں، بلکہ اکثریت ایسے حلقوں کی ہے 80% تقریباً، جن میں سیلاب کا نام و نشان تک بھی نہیں ہے، تو یہ کون خوفزدہ ہے کہ اس عمل کو، بیلٹ کو اس وقت روکا جائے؟ سیلاب نہیں آیا ہوا وہاں، بالکل سیلاب آیا ہوا ہے، لیکن وہاں پانی کا سیلاب نہیں آیا ہوا، وہاں پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز اور سپورٹرز کا سیلاب آیا ہوا ہے۔ میں اس پہ بار بار یہی چیز کہہ رہا ہوں کہ آف دا ریکارڈ نون لیگ والے چیخ کے ہم سب کو بتاتے تھے کہ یار اسی 9 سیٹاں ہار جانیاں نے، اور اس کی دیکھیں نا کہ ان لوگوں نے وہ الیکشن رکوانے کے لیے کیا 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 ہے۔ فیصل آباد میں جی عمران خان کے نامینیشن پیپرز کے اوپر سگنیچر نہیں ملتے تاکہ اس کو ڈسکوالیفائی کر دو، ننکانہ والے بھی چلے گئے، الیکشن کمیشن چلے گئے، کورٹ چلے گئے، شجرا منصب صاحبہ بھی چلی گئیں۔ سو ہر کینڈیڈیٹ جو عمران خان صاحب کے مد مقابل اتارا تھا نون لیگ نے، وہ بیچاروں کی تو پہلی ٹانگیں کانپ رہی تھی، اور انہوں نے تو مجھے لگتا ہے جا کے شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کے پیروں میں بیٹھ کے ترلا کیا ہوگا کہ رہتی کھیتی اپنی عزت اور ہماری عزت اور اس جماعت کی عزت اسی میں ہے کہ الیکشن ملتوی ہوں، ورنہ اٹ واز احمد بھائی ڈیسائیڈڈ کہ 9 سیٹوں کے اوپر الیکشن یوں کر کے خانے لے جانا تھا۔ یہ صورتحال ہے جی، بہت شکریہ رائے ثاقب کھرل صاحب کا، انہوں نے ہمیں ٹائم دیا۔
تو یہ صورتحال ہے ملک میں اس وقت. عمران خان صاحب ایک بھرپور رد عمل کی کیفیت میں ہیں اور وہ اس وقت پاکستان کی سیاست کا چڑھتا ہوا سورج ہیں. ایک ڈیکیڈ تھا پاکستانی سیاست کا، وہ جناب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نام تھا. پھر فاطمہ جناح کا ڈیکیڈ تھا، اور اس کے بعد پھر ذوالفقار علی بھٹو تھے، محترمہ بے نظیر بھٹو کا ایک طوطی بولتا تھا. اور پھر اس کے بعد اب عمران خان صاحب ہیں پاکستان کے قومی منظرنامے کی سیاست میں. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے ادارے، پاکستان کی جوڈیشری ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. مگر عوام ہیں کہ عوام ان کو اپنی آنکھ کا تارا بنائے ہوئے ہیں. اس ساری صورتحال پر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں اور آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.